बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ लाइन। मैं हूं आपके साथ नाज़िया खान। नाज़रीन, ईरान अमेरिका जो तनाज़ा है या जो डेवलप हुई हुई सिचुएशन इस वक्त आपको नज़र आ रही है, वो अगर ये कहा जाए कि 21वीं सदी की एक सबसे बड़ा तनाज़ा है और सबसे गंभीर सिचुएशन है, तो यकीनी तौर पर यह गलत नहीं होगा। ये एक ऐसा मामला है जिसने न सिर्फ खित्ते की मईशतों को अपनी लपेट में ले रखा है, बुरी तरह मुतासिर किया है, बल्कि आलमी सतह पर मईशतों को झंझोड़ के रख दिया है। अगर हम बात करते हैं तरक्की याफ्ता ममालिक की, तो जो असरात आलमी मईशतों पर पड़ रहे हैं उससे वो किसी न किसी तौर नबर्द आजमा हो सकते हैं और हो रहे हैं, जो हमें नज़र भी आ रहा है। लेकिन असल मामला वहाँ आके ठहरता है जब हम बात करते हैं थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ की। उनके पास इतने रिसोर्सेज नहीं हैं। ये जो सिचुएशन इस वक्त डेवलप हुई हुई है, जहाँ पर हम देख रहे हैं कि ऑयल की प्राइसेस बढ़ रही हैं, कीमतों में इजाफा हो रहा है, गुर्बत में इजाफा हो रहा है, जो आलमी रिपोर्ट सामने आ रही हैं उसके मुताबिक पूरी दुनिया इसकी लपेट में आई हुई है। तो ये जो सिचुएशन है, ये जो सर्कमस्टांसेस है, थर्ड वर्ल्ड कंट्री जिनकी इकॉनमी वैसे ही फ्रेजिल होती है, ये एक डिजास्टर सिचुएशन है इसके लिए। तो ये कब तक प्रोलॉन्ग कर सकती है, इस मामले को आज हम प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। लेकिन जो अभी लेटेस्ट सिचुएशन डेवलप हुई है वो आपके साथ डिस्कस करना बड़ा ज़रूरी है। ईरानी सरकारी एजेंसी इरना ये बता रही है कि उन्होंने पाकिस्तान को एक नया मुसविदा दिया है। पाकिस्तान का बतौर सालिस जो किरदार है वो पूरी दुनिया उसकी मोतरफ नज़र आई है। पाकिस्तान ने कैसे वक्त में जब आग के शोले जो है वो आसमान से बातें कर रहे थे, ना सिर्फ पानी डालने का काम किया, बल्कि पाकिस्तान ने जो 47 साला मुखासमत है उसकी मौजूदगी में दोनों मुल्कों को, ये दोनों फरीकों को कायल किया कि वो मुज़ाकरात की मेज़ पर आएँ। और फिर इस्लामाबाद में हमने मुज़ाकरात की मेज़ सजती भी देखी। लेकिन मामला अब यहाँ पर इस तरह से हम देखते हैं इसको कि सिचुएशन यकीनी तौर पर स्टैग्नेंट नहीं है, मामलात आगे बढ़ रहे हैं। उस तरफ से मुसविदा आया है, यकीनी तौर पर पाकिस्तान बतौर सालिस से सारे मामले को देख रहा है, फैसिलिटेट कर रहा है, मीडिएट कर रहा है। वो अमरीकी हुकाम के पास जाएंगे, फिर उनकी तरफ से तजावीज़ सामने आएंगी। इस सारी सूरत हाल में जब ये मामलात इस तरफ बढ़ रहे हैं, दूसरी सिचुएशन में हम ये देखते हैं कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से बारहा ईरान पर वंस अगेन हमलों का इंदिया दिया गया है। ये मामला फिर कन्फ्यूजन की तरफ लेके जाता है, क्योंकि एक तरफ हम बात हो रही है मुज़ाकरात के हवाले से, फिर मुसविदों के तबादलों के हवाले से। दोनों पार्टीज़ में हमें ये भी एक फ्लेक्सिबिलिटी नज़र आई है कि वो मुज़ाकरात की मेज़ पर बैठना चाहते हैं, बातचीत करना चाहते हैं, अमन के ख़्वाह हैं। लेकिन फिर जब बात हमलों की होती है और जब ईरान ये कहता है कि हम इसके लिए पूरी तरह तैयार हैं और बड़ा दर्दनाक जवाब देंगे, तो फिर सिचुएशन फिर हम देखते हैं कि वापस वहीं पर पलट जाती है। ये मामला एक तरफ। अब हम ये जानते हैं कि 60 दिन मुकम्मल हो चुके हैं, आज 1 मई है, 60 दिन मुकम्मल हो चुके हैं इस जंग को। कांग्रेस से एक दफ़ा फिर अमेरिकन लॉ के मुताबिक इस पर जो दोबारा है उनका कंसेंट लेना ज़रूरी है अगर इस जंग को आगे बढ़ाया जाए। ये भी एक बात कही जा रही है, गो कि इस पर हतमी तौर पे कोई बात सामने नहीं आई है, कि कांग्रेस शायद इसका जो है जवाब ना में दे। और पहले ही, क्योंकि हम ये किस लिए कहा जा रहा है, वो इसलिए कि अमेरिका के अपने अंदर आवाम जो है वो इस जंग के हिमायती नहीं है। जो उनके अपने लोग हैं, जो उनके लीडर्स हैं, वो ख़ास तौर पर इसके काफ़ी मुखालिफत करते हुए नज़र आ रहे हैं। वो ये समझते हैं कि ईरान की जंग हमारी नहीं थी और हमें ये जंग नहीं लड़नी चाहिए थी, उसको यहीं पर रुक जाना चाहिए। सिचुएशन कहां पर जाती है इस पर हम आज बात करेंगे। कुछ बात हो रही है जंग के खर्चों के हवाले से, जो एक्सपेंडिचर अभी तक आए हैं। अमेरिका ने $25 बिलियन अभी तक लगा दिए हैं। 13 फौजी उनके इस जंग में जो है वो मारे गए हैं, मगर $1.5 ट्रिलियन का जो बजट है वो अभी मांगा गया है। अब सिचुएशन यहाँ पर यह है कि ये कहा जाता है कि पूरी दुनिया का जो डिफेंस बजट है वो एक तरफ है और जो ये बजट मांगा गया है ये एक तरफ है। तो एक तरफ बात हो रही है मुज़ाकरात की, दूसरी तरफ आप बात कर रहे हैं इस बजट के हवाले से, तो चीज़ें जो है वो कन्फ्यूजन का शिकार होती हैं। लेकिन ये इन सारे मामलात के अंदर ये बहुत खुशाइन बात है कि मामलात आगे बढ़ रहे हैं, स्लो पेस पे सही, लेकिन जंगबंदी का मामला अभी तक हम देख रहे हैं कि वो जूं का तूं है। अभी तक कोई हमला नहीं किया गया अमेरिका की जानिब से, तो इसका मतलब ये है कि मामलात जो है वो बेशक स्लो ज़रूर है लेकिन आगे की जानिब बढ़ रहे हैं। फिर आलमी ताकतों का इसमें किरदार किस हद तक बढ़ जाता है। अगर हम चीन की बात करते हैं, रूस की बात करते हैं, उनका किरदार किस कदर कलीदी हो जाता है। पाकिस्तान तो अपने तौर पे किरदार अदा कर रहा है, करना चाहता है और करता रहेगा, लेकिन इस वक्त खित्ते की जो दीगर इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं उनका इंटरवीन करना किस वक्त हद तक ज़रूरी है, इस पर आज हम अपने पैनलिस्ट से बात करेंगे। मेरे पर्टिनेंट पैनलिस्ट मुझे स्टूडियो में ज्वाइन कर चुके हैं, मैं तारुफ करवाती हूँ, फिर डिस्कशन को आगे लेकर चलेंगे। स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद हैं तारिक अजीज़ साहब, आप सीनियर तजियाकार हैं, बहुत शुक्रिया तारिक साहब, आपने आफ्टर लॉन्ग टाइम मुझे दिया है। उनके साथ मौजूद हैं कुर्बान बलोच साहब, आप सीनियर तजियाकार हैं, बहुत शुक्रिया कुर्बान बलोच साहब, आप हमारे साथ मौजूद हैं। फिर हमें यूके से ज्वाइन कर रहे हैं रहनुमा मुस्लिम लीग नून तारिक भट्ट साहब। तारिक भट्ट साहब, आपको भी मैं खुश आमदीद कहूँगी। तारिक साहब, सबसे पहले मैं आप ही की तरफ आऊँगी। सर, अभी जो लेटेस्ट सिचुएशन है, पहले इसी पर आ जाते हैं। ईरान की जानिब से एक और मुसविदा पेश किया गया है पाकिस्तान को
وقت کہ ظاہر بات ہے پاکستان اب آگے اس مسودے کو آگے لے کر جائے گا. جس طرح میں ابھی انٹرو میں بات کر رہی تھی کہ چیزیں اسٹیگننٹ نہیں ہیں, تو یہ ایک خوشکن بات ہے اور خوشائن بات ہے کہ معاملات سلو پیس پہ صحیح لیکن آگے بڑھ رہے ہیں کم سے کم. جی تھینک یو نازیہ, آپ نے مجھے موقع دیا. یہ 2-3 اچھی گڈ نیوز یہ ہیں کہ ایک تو معاملات آگے بڑھے ہیں, تعطل نہیں ہے, ڈیڈ لاک نہیں ہے. دوسرا مسودہ دینا اس بات کی نشاندہی, یہی اسی بات کی نشاندہی ہے کہ معاملات آگے وہ چلانا چاہتے ہیں. دونوں ممالک کی طرف سے اس بات کا جو ہے عندیہ دیا گیا ہے. بلکہ جب پاکستان سے ایران کے جو وفد آیا تھا یہاں سے ہو کے وہ مسقط کیا, مسقط سے وہ واپس یہاں آیا, اس کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ کا یہ بیان آیا جی ہم ڈائریکٹ بھی بات کرنے کے لیے تیار ہیں, ہم منتظر ہوں گے. کہ کل کابینہ کا اجلاس تھا تو وہاں پہ پرائم منسٹر صاحب نے بھی یہی کہا کہ جو ہے ہم جو ہے یہ سلسلہ حکا نہیں ہے, تعطل نہیں ہے. وہی آپ نے جو بات کی سلو ہے, تھوڑا سا اس میں چیزیں ہیں, رکاوٹیں ہیں, چونکہ اتنا گھنبیر مسئلہ ہے جس میں تقریباً پوری دنیا انوالو ہے. اس میں سے مشرق وسطیٰ تک یہ معاملہ نہیں ہے, مڈل ایسٹ سے باہر نکل چکا ہے, پوری دنیا ہے, یورپی ممالک بھی ہیں. تو اس معاملے کو, اور پھر آپ کو پتہ ہے کہ جو ہے ان دونوں ممالک کے درمیان جو ایک نصف صدی کا ایک جو ہے جھگڑا ہے, سینکشن ہے, طویل مخاصمت, طویل ایک جھگڑا ان کا چل رہا تھا اور مخالفت چل رہی تھی. اس معاملے کو کوئی 1-2 سٹنگ میں بیٹھ کے ہم سمجھیں گے کہ حل ہو جائے گا, ایسا نہیں ہوگا. اچھی گڈ نیوز یہ بالکل پیش رفت ہے. ایک تو یہ ہے کہ ڈیڈ لاک نہیں ہے, اور دوسرا پیش رفت میں یہ کہتا ہوں گڈ نیوز یہ ہے پاکستان ون ون کی پوزیشن میں ہے. اس مذاکرات کا انجام انشاءاللہ اچھا ہوگا, ٹھیک ہوگا, جنگ نہیں ہوگی. اس کے علاوہ بھی اگر کوئی آپشن اور بھی ہوا تو پاکستان کی پوزیشن جو ہے وہ پاکستان پہ, پوری دنیا پہ جو ایک پاکستان کا جو ایک کردار تھا, پاکستان کا ایک جو ثالث کا رول تھا, اس کو دنیا نے تسلیم کی ہے. پاکستان کی کوششوں کو دنیا ایک کونے سے لے کے دوسرے کونے تک, اور ایسے ممالک جن کا پاکستان کے ساتھ شاید اتنا سفارتی تعلقات نہیں تھے, وہاں سے بھی پرائم منسٹر کو جو ہے خطوط لکھے گئے, ٹیلی فون کے بات کی گئی اور پاکستان کی کوششوں سے آ گیا. تو پاکستان ون ون کی پوزیشن میں ہے. پاکستان نے کوششیں جو ہے پہلے بھی کی ہیں, ابھی بھی پس پردہ پاکستان اس میں انٹیکٹ ہے. جیسا کہ آج آپ نے بتایا کہ ان کا نیا مسودہ انہوں نے بھیجا ہے, وہ پاکستان دیکھے گا, اسٹڈی کرے گا, اس کے بعد USA بھیجا جائے گا. پھر ظاہر وہ اپنی تجاویز دیں گے, وہ اپنا آپشن دیں گے, تو اس کے بعد جو مطلب میڈیٹیشن اور یہ مذاکرات کا سچ چل رہا ہے, یہ بڑی اچھی ایک گڈ نیوز ہے, جس کے اوپر جو ہے یقینی طور پہ دنیا کو بھی اطمینان ہونا چاہیے کہ وہ جو ایک صورتحال بن گئی تھی کہ ابھی کا اٹیک ہوگا, اور جس طرح ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے بیان آیا تھا کہ ہم 2-3 دن میں ایران کو ختم کر دیں گے اور اسٹون ایج بھی پہنچ جائے گا, اور یہ سب کچھ سلسلہ یہ ہوتا, اس سے یقینی طور پہ پاکستان, مڈل ایسٹ, تمام ممالک متاثر ہوتے. اس صورتحال سے میں سمجھتا ہوں کہ ہم نکل آئے ہیں. ٹھیک. اچھا قربان بلوچ صاحب, بڑی امپورٹنٹ بات طارق عزیز صاحب نے کہی ہے. ایک طرف تو یہ کہ خوشائن بات ہے کہ مذاکرات جو ہیں وہ ہو رہے ہیں اور معاملات آگے بڑھ رہے ہیں. دوسری ایک بہت امپورٹنٹ بات یہ ہے جو اسی کو اسٹرینتھن کرتی ہے, جنگ بندی کی بات کی تھی صدر ٹرمپ نے جب ہمارے وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل نے ان سے درخواست کی تھی کہ اس کو آپ آگے لے جائیں, تو انہوں نے کوئی ٹائم بار نہیں لگایا بلکہ اس کو غیر معینہ مدت تک کے لیے رکھا, جس سے ایک اسپیس کریٹ ہوئی کہ مذاکرات کے راستے میں جو حائل رکاوٹ ہے کم سے کم اس کو دور کیا جائے اور مذاکرات اسموتھلی اور گڈ ول جسچر کے طور پہ اس کو دیکھا گیا. یہ کتنی امپورٹنٹ بات ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ جو ٹائم بیچ میں گیپ آیا ہے اس کی اچھائی یہ ہے کہ بہت ساری چیزیں وسیع ہو گئی ہیں. ایک تو یہ ہے کہ ایران چاہتا ہے کہ ون اینڈ آل یہ ایشو ریزالو ہو, نہ صرف امریکہ کے ساتھ, جو مڈل ایسٹ کے کنٹریز ہیں, اس کے پڑوسی ممالک ہیں, ان کے ساتھ بھی ونس اس کو حل کیا جائے. آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے ہفتے ایران کے وزیر خارجہ عباس اراغچی نے جو دورے کیے, اس میں نہ صرف انہوں نے دورے کیے, انہوں نے وزیر خارجہ سعودی عرب اور باقی ممالک سے جو وہ طوفانی دورے اور رابطے کیے. اس کی جو بنیاد یہی تھی کہ وہ سارے اس ایشوز کو, کیونکہ 47 سالوں سے جو غلط فہمیاں ہیں, جو تنازعات ہیں, جو مڈل ایسٹ اس کے پڑوسی ممالک کے ساتھ, ایران وہ بھی حل کرنا چاہتا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ آج جو نئی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے اس سے آپ یا میں یہ ایز اے جرنلسٹ میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ جو تعطل تھا, جو بریک تھا, وہ اس بنیاد پہ کہ امریکہ کی طرف سے جو لاک ڈاؤن تھا یا جو راہداری پہ جو رکاوٹیں تھی اور ابنۂ ہرمز پہ پابندی تھی, اور ایران چاہتا تھا کہ نہیں ابنۂ ہرمز کھولا جائے, اور جو نیوکلر جو ٹیکنالوجی والی ایشو پہ اس پہ بعد میں بات کرنی ہے. آج نئے تجاویز پاکستان کو مل گئی ہے, اور یہ دعویٰ, یہ بات جو ایران کے وزیر خارجہ کے ترجمان کر رہے ہیں, اور نہ صرف یہ ہے کہ نئے تجاویز آ گئے, وہ یہ بھی انہوں نے واضح کر دیا کہ جو مین میڈیٹر ہے وہ پاکستان ہے, اس کے علاوہ کوئی بھی نہیں ہے. اگر امریکہ آفیشل, امریکہ صدر بیچ میں ہفتے بھر میں یہ بات کر رہے تھے کہ ایران کے ساتھ مذاکرات
हो रहे हैं, तो मैं समझता हूं कि ये पॉलिटिकल एक तासुर पैदा करने की कोशिश तो जरूर थी। हकीकी तौर पर सिचुएशन यही है कि मुज़ाकरात जो भी हो रहे हैं वाया पाकिस्तान हो रहे हैं, पाकिस्तान के थ्रू आ रहे हैं, ईरान के तजावीज़ भी यहाँ से आ रहे हैं और अमेरिका के तजावीज़ उसका जो जवाब आना है वो भी पाकिस्तान के थ्रू आना है। और ये जो नए प्रपोजल्स आए हैं, मैं समझता हूँ कि उसमें सिर्फ अमेरिका ईरान का इशू नहीं है, उसमें जो मिडिल ईस्ट के वो इश्यूज, जो पड़ोसी ईरान के ममालिक के इश्यूज, ये सारे एज अ वन होल एक कम्पैक्ट एक पैकेज आएगा। और उसी की रोशनी में ये मुज़ाकरात भी आने हैं कि आने वाले दिनों में अपना हर्म्स का कंट्रोल किसी के पास होगा, वो ऐसे ही नेचुरल एक वे होगा जैसे माजी में था। और जो अमेरिका के जो लॉकडाउन है उसके हवाले से क्या, और ईरान के पड़ोसी ममालिक के साथ, क्योंकि अगर ये चीज़ें जो दूसरा मरहला शुरू होगा या दूसरा फेज आएगा, मैं समझता हूँ कि अभी तक यही एक बुनियाद है कि पाकिस्तान और पाकिस्तान इस्लामाबाद एक मरतबा फिर ये मुज़ाकरात का महवर भी होगा और दुनिया की नज़रों का एक महवर भी होगा, और पाकिस्तान के थ्रू इंशाल्लाह ये चीजें बढ़ेंगी। तो ये ना सिर्फ विन विन सिचुएशन ईरान अमेरिका के लिए, मिडिल ईस्ट के लिए, ये इस खित्ते के लिए है कि अमेरिका पर जो इक़्तिसादी पाबंदियां खत्म होगी और ये जो चपकलिश खत्म होगी, तो खित्ते में जो तजारत का एक तवाज़ुन कायम होगा, उससे बहुत सारी आवाम के लिए पाकिस्तान, ईरान, आसानियां पैदा होंगी, उनके लिए खुशहाली के दरवाजे खोलेंगे। बिल्कुल ठीक। अच्छा तारिक भट्ट साहब, ओवरऑल एक ऐसी सिचुएशन जिसमें दुनिया को ये यकीन हो चला था कि अब हम थर्ड वर्ल्ड वॉर में गए और तब गए, एक ऐसी सूरत हाल में पाकिस्तान ने नामुमकिन को न सिर्फ मुमकिन करके दिखाया, बल्कि जो सिफारती तवाज़ुन पाकिस्तान ने जिस खूबसूरत अंदाज में, जिस मुदब्बिराना अंदाज में पाकिस्तान ने उसको मेंटेन किया, उसकी भी मिसाल हमें तारीख में नहीं मिलती। ना सिर्फ ईरान की पाकिस्तान को मुकम्मल तौर पर एतमाद हासिल है, अमेरिका का एतमाद हासिल है, खित्ते के ममालिक का एतमाद हासिल है, पूरी आलमी बरादरी का एतमाद हासिल है, पूरी दुनिया से पाकिस्तान को कॉल्स आती हैं। सदर ट्रंप भी पाकिस्तान के कहने पर जंगबंदी को आगे बढ़ाते हैं। पूरी दुनिया में जो 2-3 नाम है इस वक्त, उसमें हमारे वजीर आजम, फील्ड मार्शल और हमारे नायब वजीर आजम, इन्हीं की बात हो रही है और इन्हीं की सिफारती काविशों को सराहा जा रहा है। कैसे देखते हैं इस कामयाबी को आप? नाजिया, सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूं कि आपने मुझे मौका दिया। देखें, मेरा ताल्लुक मुस्लिम लीग नून से है और हम एक ऐसे मुल्क के बाशिंदे हैं जिस मुल्क के वज़ीर आज़म जो थे वो ये कह रहे थे कि मुल्क डिफॉल्ट होने वाला है। ओके, और हम उस मुल्क के बाशिंदे हैं जो घंटे गिने जा रहे थे कि इस घंटे में, फलां घंटे में, फलां दिन में ये मुल्क जो है वो डिफॉल्ट हो जाएगा। लेकिन मैं खराज तहसीन पेश करना चाहता हूँ हमारे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब को, डिप्टी प्राइम मिनिस्टर इसहाक डार साहब को और फील्ड मार्शल मोनी साहब को, जो जिन्होंने अपनी अंतहक मेहनत, कोशिश और अल्लाह ताला की रजामंदी के साथ और अल्लाह ताला के हौसले और उनकी जो उनकी तरफ से जो रहनुमाई उनको मिलती रहती है, उनकी तरफ से देखें, ये चीजें जो है अल्लाह ताला की देन होती है। ये मुस्लिम लीग नून और जो है हमारी जो जमात है उसके सर पर सिरा जाता है कि जब भी पाकिस्तान का नाम गिरने वाला होता है, हमारी जमात ही होती है जो उस वक्त पाकिस्तान को उठाती है। वो अब बम धमाके देख लें, उस वक्त भी हमारी जमात जो थी उस वक्त मौजूद में थी और उस वक्त भी पाकिस्तान और पूरी दुनिया जो थी वो मुश्किलात में थी। अगर उस वक्त हमारे वज़ीर आज़म साहब का जो है नवाज शरीफ साहब वो बम धमाके नहीं करते तो उस वक्त पाकिस्तान का मोराल जो वो गिर चुका होता। आज अगर हमारे फील्ड मार्शल साहब, हमारे वज़ीर आज़म साहब, डिप्टी प्राइम मिनिस्टर साहब आगे नहीं आते तो इस वक्त जो पूरी दुनिया की जो सूरत हाल है वो ये इस जंग में बुरी तरह मुतासर हो चुकी होती। अगर आज पूरी दुनिया जो है वो इस्तकामत का शिकार हो रही है तो ये क्रेडिट जो है, ये सेरा जो है हमारे वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब को, डिप्टी प्राइम मिनिस्टर इसहाक डार साहब को और हमारे फील्ड मार्शल साहब को जाता है। बेशक। तो इस वक्त मैं अपनी जमात की बात नहीं करना चाहता क्योंकि इंटरनेशनल मामला डिस्कस हो रहा है, लेकिन ये मैं बावर करवाना चाहता हूँ कुछ लोगों को जो अभी भी कहते हैं कि जो है वो हमारी जमात जो है वो अच्छा काम नहीं करती है, मुस्लिम लीग नून जो है ये नहीं करती है, वो नहीं करती है। लेकिन ये देखें कि ये मुस्लिम लीग को सेरा जाता है जिन्होंने ये पूरी दुनिया का जो मामला है और पूरी दुनिया जो है इसकी लपेट में आई हुई थी, लेकिन 60 डेज हो गए हैं। अब उन्होंने क्या किया, उसको तहम्मुल का किया। मैं यहाँ यूरोप में रहता हूँ, मुझे पता है कि जो
یہ کرائسس ہے اس کی وجہ سے یہاں جو باشندے ہیں وہ کتنے متاثر ہو رہے ہیں. یہاں الیکٹرسٹی کی پرائسز اوپر جا رہی ہے, تیل کی پرائسز اوپر جا رہی ہے, خورد و نوش کی پرائسز اوپر جا رہی ہے, کیونکہ وہاں سے آمد و رفت کو جو ہے وہ اس کا جو ذریعہ ہے وہ پراپر نہیں چل رہا. لیکن اگر یہ سلسلہ کچھ دن ہو یا اس سے ورس ہوتا ہے تو یہاں جو ہے یورپ اور پورا انگلینڈ اور امریکہ سارے متاثر ہوتے ہیں. اسی لیے جو ہے ساری دنیا جو چاہتی ہے یہ معاملہ جو ہے وہ جلد سے جلد بہتر ہو. تو میں دوبارہ یہی کہوں گا کہ اسلام آباد اور اسلام آباد کے جو رہنے والے ہیں, جو ہمارے فیلڈ مارشل صاحب ہیں اور جو باقی جو پاکستان کی انتظامیہ ہے, جنہوں نے یہ کوششیں کر کے ایک ٹیبل پر سب کو اکٹھا کیا, جو وہ خراج تحسین کے مستحق ہے. بالکل ٹھیک. اچھا طارق صاحب, وہ بات کر رہے تھے کہ دنیا کی معیشتیں جس طرح سے ہل کر رہ گئی ہیں, یا ہمیں لگتا ہے کہ عالمی معیشتوں کا جیسے گلا گھونٹ رہا ہو اس ساری صورتحال میں جو کرائسس پیدا ہوئے ہیں, یہ کس قدر چیلنجنگ ہو سکتا ہے سر, اسپیشلی تھرڈ ورلڈ کنٹریز کے لیے اوور آل بھی, اگر یہ معاملہ خدا نخواستہ کسی بھی طرح پرولونگ کرتا ہے تو کیا سروائیول ہو سکے گا پھر؟ ہاں جی بالکل, یہ بڑا ایک اہم ایشو, اکانومی تو وہی دنیا کا مسئلہ ہے, پاکستان اور تھرڈ ورلڈ کنٹریز کے لیے بالکل سرمایہ علی کو بہت زیادہ ایک اہم مسئلہ ہے, کیونکہ یہاں پہ وہ ہمارے اس طرح سے وسائل بھی نہیں ہے, مہنگائی آلریڈی تھی. اس جنگ سے بھی آپ دیکھ لیں کہ مہنگائی میں اضافہ بھی ہوا, پیٹرول کی جو ہے اس کے اوپر اثر پڑا, اور انرجی کے اوپر بھی جو ہے اس کے میں بھی اثر پڑا, جس کے اوپر پرائم منسٹر نے ایک کفایت شائی مہم, جو آسٹریلٹی مہم کا جس کو نام دیا, حکومت اپنے بڑے اقدامات کیے ہیں کہ کس طرح سے امن توانائی کی بچت کی جائے, بجلی کیسے بچائی جائے, پیٹرول کیسے بچایا جائے, فیول کیسے کنزمپشن کم کی جائے. یہ حکومتی اقدامات اپنی جگہ پہ ہیں. جو آپ کا کویشچن ہے کہ یہ معاملہ اگر طویل پکڑتا ہے تو یقینی طور پر اس کا بڑا جو ہے منفی اثر پڑے گا, اور خدا جو ہے جن کی اکانومی چھوٹی اکانومی ہیں, کمزور اکانومی ہیں جیسے پاکستان ہیں, تو ان کے لیے یہ مشکلات کا اس کا جو ہے یقیناً مشکلات میں اضافہ ہوگا. یہی وجہ ہے کہ اس چیز کو دیکھتے ہوئے دنیا میں آپ دیکھیں جنگ کوئی بھی نہیں چاہتا, یو ایس اے بھی نہیں چاہتا. اس کی پر ڈے قیمت جو آپ کو اندازہ ہے کہ ان کو کتنی قیمت ادا کرنی پڑ رہی ہے, اور ٹرمپ ہو, امریکہ ہو, یورپ ہو, کوئی بھی, پاکستان بھی ہو, کوئی جنگ کی طرف جانا نہیں چاہتا, چونکہ یہ مہنگائی ہم تو تھرڈ ورلڈ کنٹریز کے ہیں, چھوٹی اکانومی ہیں, کمزور معیشت کے لوگ ہیں, لیکن بڑی اکانومی سعودیہ جیسے مڈل ایسٹ جو ہے جن کے پاس پیسہ بھی ہے, تیل بھی ہے, وسائل بھی ہیں, وہ بھی متاثر ہوں گے. تو یقینی طور پہ اس سارے معاملے کو وائنڈ اپ کرنے کے لیے جو کوششیں ہیں وہ بڑی مثبت سمت میں ہیں, اور ان کی ڈائریکشن ٹھیک جا رہی ہے. ہم یہی توقع یہی کرتے ہیں کہ یہ معاملہ جلد جو ہے حل بھی ہو جائے گا, اور جس کی وجہ سے جب مسئلہ حل ہوگا تو اکانومی جو جیسے اثرات پڑنے تھے, یا اس کی مہنگائی آنی تھی, یا انفلیشن اس کے آنا تھا, اب پیٹرول کی قیمت کل پاکستان بھی بڑی ہے یقینی طور پر, اور پاکستان کے لیے, عام آدمی کے لیے یہ مشکل ہے. اس طرح بجلی کی قیمتوں کے میں بھی اضافہ, پھر اس کے اوپر لوڈ شیڈنگ, لوگوں کا ایک بے چینی بھی ہے, لوگوں کی پریشانی بھی ہے. تو اس جنگ سے خدا نہ خواستہ جتنی طویل ہوگی تو اس کے اوپر اس کو ہم روک نہیں پائیں گے. پاکستان اور مڈل ایسٹ اور چھوٹے ممالک یقینی پر متاثر ہوں گے. ٹھیک ہے. اچھا قربان بلوچ صاحب, ان دا مین وائل یہ خبر بھی سامنے آ رہی ہے کہ وائٹ ہاؤس نے ایران کی طرف سے جو مسودہ ہے اس کو موصول ہونے کی تصدیق کر دی ہے. اچھا, اس سارے معاملے کے اندر ایک امپورٹنٹ بات یہ بھی ہے قربان بلوچ صاحب کہ جو ایران کے تحفظات ہیں, جس طرح وہ مستقل جنگ بندی کی بات کر رہا ہے یا دیگر اس کے معاملات ہیں, ان کو کیسے جو ہے وہ لک آفٹر کیا جائے, یا آپ کو لگتا ہے کہ دونوں طرف سے فلیکسیبلٹی ہوگی تو معاملات آگے چلیں گے؟ فلیکسیبلٹی تو ہمیں نظر آ رہی ہے, لیکن پھر رکاوٹ کہاں ہے کہ معاملہ آگے تیزی سے نہیں بڑھ رہا ہے؟ جی میں سمجھتا ہوں کہ رکاوٹ جو اب امریکہ کی ایک پالیسی تھی, وہ ایک پہلی پالیسی تو یہ تھی کہ امریکی ایرانی قیادت کو شہید کیا جائے کہ تو پھر ریجیم چینج ہو جائے گا اور لوگ باہر آ جائیں گے. اس کے ناکامی کے بعد پھر امریکہ نے وہ پالیسی چینج کی جب وہ ناکہ بندی پہ چلے گئے, اور معاشی ناکہ بندی کرنے کا اس کا عمل یہ تھا کیونکہ آیت اللہ علی خامنئی کی شہادت یا علی لاریجانی کی شہادت, یہ ایسے قائدین تھے جو ایک اپنے ملک میں ایک فیصلہ کن حیثیت بھی رکھتے تھے, اور امن کے حوالے سے, نیوکلیر ٹیکنالوجی کے حوالے سے اس کا ایک موقف دنیا میں واضح تھا. آپ کو یاد ہوگا کہ ایک ایران کی جو سابق جو قیادت تھی, اس کی پالیسی ایک فتویٰ کہ روشنی میں بھی کلیئر کی گئی تھی کہ یہ چیز حرام ہے, ہمیں نہیں کرنا, ما سوائے سیولین جو ضروریات ہیں جو اقوام متحدہ کے چارٹر کے روشنی میں ایک لمیٹیڈ آپ کو پاس انریچمنٹ کی
جو سہولت ہے یا اجازت ہے وہ تو ہم کریں گے، لیکن ہم اس کو اسلحے سازی کے لیے استعمال نہیں کریں گے۔ ایران کے امریکہ کے اس عمل نے جو قیادت، اہم قیادت شہید ہو گئی، جو مذاکرات کے حوالے سے ایک اہم حیثیت بھی رکھتی تھی اور ان کے بات، ان کے ایک فرمان کی ایک حیثیت تھی، وہ جو چین آف کمانڈ ٹوٹ گیا تو ظاہر ہے یقینی طور پر ایک تو یہ ہے کہ ایران میں ابھی بھی یہ مسئلہ میں سمجھتا ہوں کہ ایز اے جرنلسٹ یقینی طور پر ہے، کیونکہ جو حملے کیے گئے، جو ان کا کمیونیکیشن، ان کا جو ٹیکنالوجی کے حوالے سے جو نقصانات ہوئے ہیں، تو اس میں ایک یہ، دوسرا یہ کہ لوگوں کی جو قیادت کی حفاظت کے حوالے سے جو اقدامات کیے گئے ہیں اس حوالے سے بھی تو قیادت کی جو چین آف کمانڈ، کمیونیکیشن کے رکاوٹیں ہوں گی۔ لیکن امریکہ نے، وہ کہتے ہیں نا کہ اپنے پاؤں پہ خود کو کلاڑی مارنا، یہ کلاڑی مارنے کے مترادف عمل ہوا۔ اب اس کے بعد ایران چلا گیا ہے، امریکہ وہ جو بھی اقتصادی ناکہ بندی اور یہ چیزیں، میں سمجھتا ہوں کہ اب یہ دوسرا مرحلہ، اس کے حوالے سے نئے تجاویز جو آئے ہیں اس میں کہیں نہ کہیں جو لاک ڈاؤن تھا، جو ایک تعطل تھا، یا ایک یہ کہا جا رہا تھا نا کہ سختی ہے موقف میں، اس میں یقینی طور پر کوئی درمیانی راستہ ایران کی قیادت نکالا ہوگا، کیونکہ جو اپنے عباس عراقچی نے جو مشاورت کی، جو ملاقاتیں کی، اس میں یہ ساری چیزیں ڈسکس ہوئی ہوں گی، سعودی عرب سے بھی کی ہوئی ہوں گی، قطر سے بھی، یمن سے بھی، اور اس کے بعد اسپین سے ملاقاتیں، اور روس جانا اس کا، کیونکہ روس سے ایران یہ ایک ہسٹوریکل الائی بھی ہیں اپنے کاروبار کے حوالے سے، تجارت کے حوالے سے۔ تو یہ ساری چیزیں اب یہ چیزیں کھل کے سامنے آئیں گی تو پتہ چلے گا۔ آپ اور ساتھ ساتھ قربان بلوچ صاحب، جو عوامی سینٹیمنٹس ہے، ظاہر سی بات ہے، جس طرح ابھی طارق عزیز صاحب بھی بات کر رہے تھے کہ 47 سالہ مخاصمت پل بھر میں دور نہیں ہو سکتی، پھر عوامی سینٹیمنٹس کو بھی ساتھ لے کر چلنا ہوتا ہے تاکہ ان کی بھی مکمل طور پہ حمایت سامنے رہے۔ تو ٹھیک ہے، بات چیت کو آگے بڑھائیں گے ناظرین، لیکن یہاں پر وقت ہے بریک کا۔ بریک سے جب واپس آئیں گے ڈسکشن کو کنٹینیو کریں گے، آپ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله، حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله۔ ہر مہینے یہ کرایہ صرف پیسے نہیں، میرے بچوں کا مستقبل بھی چھین لیتا ہے۔ میں انہیں کرائے کی رسیدیں نہیں، اپنا گھر دینا چاہتا ہوں۔ آپ کا خواب اب بنے گا حقیقت۔ وزیر اعظم کا ویژن
हर पाकिस्तानी के लिए अपनी छत। वजीर आजम अपना घर प्रोग्राम। घर या फ्लैट खरीदने या अपनी जमीन पर तामीर करने के लिए 1 करोड़ रुपए तक का कर्जा। पहली बार हुकूमत की तरफ से 3.3 अरब रुपए की खुसूसी सब्सिडी, 90% फाइनेंसिंग और पहले 10 साल के लिए सिर्फ 5% फिक्स्ड मार्कअप और 20 साल में वापसी की सहूलत के साथ 5 लाख घरानों के लिए अपना घर और सनतों में तेजी से कौमी मईशत के लिए तरक्की। ना कोई प्रोसेसिंग फीस, ना प्री पेमेंट पेनल्टी। किराए की जगह किस्त देकर अपने घर के मालिक बने। दरखास्त फॉर्म के लिए www.apnaghar.gov.pk या करीबी बैंक विजिट करें। 051 111 742 111 पर कॉल करें। घर हो तो अपना। दुरुस्त हर वक्त बर वक्त। वेलकम बैक जनाब। डिस्कशन को कंटिन्यू करते हैं। तारिक भट्ट साहब, सर आप यूके बेस्ड हैं, वहाँ पर आप रहते हैं और ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के जज्बात आपसे ज़्यादा कौन जानता होगा। ज़रा हमें बताइएगा ना कि वहाँ पर जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं वो पाकिस्तान की जो आलमी उफ़क़ पर जो काबिल रश्क पज़ीराई है उसको किस तरह से सेलिब्रेट कर रहे हैं? देखें, हमें पहले जो सेकंड सिटीज़न का दर्जा दिया जाता था, ना सिर्फ अरब ममालिक में, यूरोप में, बाकी अमेरिका में, लेकिन आप बिलीव नहीं करेंगी कि इस जंग के बाद जो है वो लोग हमें इतनी इज्जत दे रहे हैं और हर जगह हम जब जाते हैं हमें बहुत इज्जत की निगाह से देखा जाता है और लोग खुद मेरे पास आते हैं। मैं खुद एक बिजनेसमैन भी हूँ, सियासी जमात के साथ वाबस्तगी के अलावा। जब भी हम कहीं भी जाते हैं मीटिंग्स में, जब हम उनको पता चलता है कि ये पाकिस्तान से बिलोंग करते हैं तो वो बहुत मेरी तारीफ करते हैं। और हमारे जो है वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब, इसाक डार साहब और आसम मुनीर साहब की जो काविशें हैं उनको बहुत अच्छी पजीराई देते हैं और वो कहते हैं कि आप लोगों की वजह से जो है आज दुनिया में अमन है। अगर पाकिस्तान नहीं होता तो वो कहते हैं, सारे जो लोग हैं जो वो जब भी मिलते हैं यही कहते हैं कि अगर पाकिस्तान नहीं होता तो आज दुनिया में अमन नहीं होता, हो सकता है कि हम तीसरी जंग की लपेट में होते। ये सारा क्रेडिट जो है वो सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान को जाता है और पाकिस्तान की जो हाई क़यादत है उसको जाता है कि जिनकी वजह से आज दुनिया में अमन मौजूद है। बिल्कुल ठीक। यकीनी तौर पे हम सब के लिए ही तारिक भट्ट साहब एक काबिल फ़ख्र और काबिल रश्क लम्हा है कि पाकिस्तान ना सिर्फ एक बतौर सालिस बल्कि एक जो दानिशमंद और जो मुदब्बिराना फ़ैसला, डिसीजन पावर जो पाकिस्तान ने शो की है वो जब पूरी दुनिया में नहीं वो नज़र आई तो पाकिस्तान उस तरफ गया था। बिल्कुल सही आपने फरमाया। तारिक अज़ीज़ साहब, अभी हम बात कर रहे थे कि ये जो जंग है इसके जो असरात हैं या जो भी, लेकिन इसमें हम उस स्पाइलर को कैसे भूल सकते हैं जिसकी वजह से ये सारा मामला क्रिएट हुआ, जिसका नाम है इसराइल। आपको याद होगा कि 11 फरवरी को जब एक इम्पॉर्टेंट मीटिंग हुई थी तो डोनाल्ड ट्रंप को नेतन्याहू साहब ने पूरा एक डिटेल अपना जो प्लान है वो पेश किया था, जिसमें उन्होंने कहा था कि ईरान पर ये मौका जंग का बड़ा नादिर है और ये क्योंकि तूल नहीं पकड़ेगा, हम अपने अहदाफ हासिल कर लेंगे, रजीम इनकी चेंज हो जाएगी, फर्स्ट लेयर को हम हटा देंगे रास्ते से तो फिर सारा मामला तय हो जाएगा। लेकिन सारा मामला उलट हुआ। फिर हमने ये भी देखा कि जो एक सपोर्ट होनी चाहिए थी, जो चाहे वो नेटो की जानिब से हो, यूरोपीय मालिक की जानिब से हो, अवाम की हिमायत हो, वो भी इस जंग को हासिल नहीं हो सकी। अमेरिका के अपने अंदर भी एहतजाजी मुजाहरे हमने देखे, इसराइल के अंदर भी एहतजाजी मुजाहरे देखे, जिसमें उनको कहा गया कि इस जंग का खात्मा बहुत ज़रूरी है। ये जंग हमारी थी नहीं, ख़ासतौर पर जब हम अमेरिका की बात करते हैं तो कहते हैं तारीख़ में इतने बड़े पैमाने पर कभी भी एहतजाजी मुजाहरे नहीं हुए जो इस जंग के बाद हुए हैं। बिल्कुल, ये मिसकैलकुलेशन हुई है अमेरिका से, यूएसए से, वो ट्रैप हुआ है इसराइल से, इसमें कोई शक नहीं है। ट्रंप की कांग्रेस ने भी शायद मंजूरी दी थी, फौज भी इसके लिए अटैक के लिए तैयार नहीं थी, तो ये इसराइल की जिद थी या क्या एक माहौल बनाया जिसके ऊपर उसको ट्रैप करके उनको वहाँ पे जो है इस मकाम पे ला खड़ा किया है। अब पोजीशन ये है कि अमेरिका भी इस जंग में यूएसए फंस चुका है, वो वापस भी नहीं जाना चाहता, लड़ना भी नहीं चाहता, इसलिए जो है मुज़ाकरात और बातचीत और जो आपस में ये जो है कि पाकिस्तान को साजिश का किरदार दिया गया तो ये मामला चल रहे हैं। और आप ये देखें कि पॉपुलैरिटी कहाँ के कहाँ चली गई डोनाल्ड ट्रंप की।
اب کبھی فوری طور پہ اس جنگ کو خاتمہ چاہتے ہیں، چونکہ ان کا مڈ ٹرم بھی ہے، ان کا الیکشن ہے، تو وہ نہیں چاہتے کہ ان کی جو پاپولیرٹی ڈے بائی ڈے، آج جس دن آغاز ہوا تھا اس دن سے لے کے اس کے بعد آج تک جو ہے اس میں مسلسل جو ہے اس میں کمی آئی ہے ان کی پاپولیرٹی میں، تو یہ ان کے لیے پریشانی کا سبب ہے۔ اب وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اسرائیل کا جو اس میں انہوں نے اس کے یو ایس اے کو اس کو ٹریپ کیا، اس میں جنگ میں دھکیل دیا، تو اس کے وجہ سے ان کو ایک پریشانی بھی ہے۔ اور پاکستان کا جو ہے ایک اس میں جو مثبت بڑا کردار رہا، اور جو آپ نے بات کی خارجہ پالیسی پاکستان کی، ڈے ون سے ہم نے جو اس ثالثی میں ہم بیٹھے ہیں، پاکستان بیٹھا ہے، دونوں ممالک کو بٹھایا، آمنے سامنے بیٹھے، یہ ایک ناممکن بات تھی، اور کسی ایسے موقع پر ایسا نہیں لگا کہ پاکستان کا جھکاؤ کسی ایک طرف ہے۔ بالکل ایسا، بالکل پاکستان کی یہ بڑی ہی کامیاب جو ہے کہ خارجہ پالیسی تھی، ڈپلومیسی تھی، مذاکرات تھے، نیگوسیشن تھی، جس میں فیلڈ مارشل سعید عاصم منیر نے بڑی آنے کو ان کا یہ کام نہیں تھا، لیکن ان کا ایک بطور سپر سلاح کے انہوں نے سفارتکاری کی اور بڑی کامیابی کے ساتھ یو ایس اے کے ساتھ کیا، ایران کا بھی انہوں نے وزٹ کیا۔ تو کسی جگہ پہ ایسا کوئی دنیا کا بندہ کوئی ایسی کوئی میڈیا کسی جگہ پہ ایسا ہم نے موقع نہیں دیا کوئی سمجھے کہ ہمارا جھکاؤ کسی طرف ہے، ہم ٹلٹ ہیں، ہم نے بڑا بیلنس کردار ادا کیا ہے۔ امپورٹنٹ بات یہ کہ 21 گھنٹے کی طویل مذاکرات ہوئے اور دونوں جانب سے پازیٹیو ہی پیغام آیا، اور وہی وہ بنیاد بنی جس کی بنیاد پر آج تک یہ مذاکرات جو ہے وہ فردر کنٹینیو ہو رہے ہیں۔ جی بالکل، وہ 21 گھنٹے کے مذاکرات ہی بنیاد بنے، اس میں مثبت چیزیں آئیں، اس میں جو ہے دونوں اطراف سے چونکہ وہ نکات پیش کیے گئے تھے، اور 47 سال کے بعد آپ نے سامنے بیٹھے ہیں تو اس کے 15 نکات ایک طرف سے ہے، 10 دوسرے نکات ہے، تو یہ تو ممکن نہیں تھا کہ اسی وقت جو 25 نکات کے اوپر اتفاق ہو جائے اور ختم ہو جائے۔ اسی بنیاد کے اوپر آج بھی جو خط لکھا گیا اور یو ایس اے کو بھیجا گیا، یو ایس کو موصول بھی ہو گیا، اب یو ایس اے کیا جواب آتا ہے، وہ مذاکرات جو بنیاد تھے جس کے لیے پاکستان نے یہاں جو ہے مذاکرات کی جو ہے میسج آئی، جس میں پورا انٹرنیشنل میڈیا بھی آیا، دنیا کے تمام ممالک، بڑے ممالک سے یہاں میڈیا موجود تھا، انہوں نے بھی پاکستان کی ڈپلومیسی کی، پاکستان کے کردار کی، پاکستان کے ثالثی کی، انہوں نے بھی اس کو تعریف کی، اور پاکستان کے لیے جو سب نے نیک خواہشات کا اظہار کیا، اور اس بات پہ سب کا اتفاق تھا پاکستان کا رول جو تھا بڑا جو ہے غیر جانبدار بھی تھا، مثبت بھی تھا، اور پاکستان کو کامیابی بھی حاصل ہوئی ہے جس کا اعتراف دنیا کے ایک کونے سے لے کر دوسرے کونے تک کیا گیا ہے۔ بالکل ٹھیک۔ قربان بلوچ صاحب، اس سارے معاملے میں جو ہم دیکھ رہے ہیں پاکستان کا جو کردار ہے وہ پوری دنیا کے سامنے واضح ہے، اور پوری دنیا جس طرح سے پاکستان کے موقف کی تائید کر رہی ہے، کون سا وہ دن نہیں ہوتا جب ہمارے وزیر اعظم جو ہے وہ دنیا بھر کے لیڈران کے ساتھ رابطے میں نہیں ہوتے، کون سا وہ دن نہیں ہوتا جب ہمارے فیلڈ مارشل رابطے میں نہیں ہوتے، کون سا وہ دن نہیں ہوتا جب ہمارے نائب وزیر اعظم رابطے میں نہیں ہوتے۔ پوری دنیا جو ہے وہ پاکستان سے جاننا چاہ رہی ہے کہ معاملات آگے کیسے بڑھیں گے اور کس سمت میں جائیں گے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ایز اے روایتی ہم یہاں اگر اس کو لوکل اپنی چیزوں سے موازنہ کریں، وہ یہ ہے کہ جو بھی صلح کرانے والا ہے اس کا غیر جاندار ہونا بہت بنیادی اور بڑا مشکل ہے یہ معاملہ۔ وہ اگر وہ بنیاد ہے تو پھر صلح ہوگی، اور جو فریقین اس پہ اعتماد کریں گے، اور پاکستان نے یہ کر کے دکھایا۔ پاکستان پہ جو دباؤ ڈالا گیا کہ یہاں پہلا مرحلہ ہوا مذاکرات کا، تو بھی پاکستان کی گورنمنٹ پہ دباؤ میڈیا کی طرف سے نیشنل انٹرنیشنل ڈالا گیا کہ کیا ہو رہا ہے، بتایا جائے، کچھ نہیں بتایا جا رہا، لیکن پاکستان نے کسی بھی حوالے سے جانبداری کا مظاہرہ نہیں کیا، اور کسی بھی رہنما نے، وزیر نے، مشیر نے اس ایشو پہ کوئی بیان نہیں دیا کہ کیا ہونا چاہیے، کیا نہیں ہونا چاہیے۔ یہ تو فریقین کو طے کرنا ہے کہ کیا ہونا چاہیے، کیا نہیں ہونا چاہیے۔ پاکستان کا بنیادی اصول جو بھی سفارتکاری کے حوالے سے اس ایز اے پیس میڈیٹر کے طور پر یہی تھا کہ ہم فورم مہیا کریں گے، ہم اچھا آپ کے سیکیور ماحول دیں گے، آپ کو ہم ساتھ بٹھائیں گے، کھانا کھلائیں گے، چائے پلائیں گے، آپ کو ماحول فراہم کریں گے، اور دنیا جہان کے جو بھی روابط ہیں، جو کمیونیکیشن ہے، وہ بھی آپ کو کرائیں گے، لیکن آپ اس جو بھی جنگ بندی ہے اس سے باہر نہ نکلیں۔ اور یہ ہوا، نہ صرف 21 مارچ تک جنگ بندی جو پہلا مرحلہ تھا وہ قائم رہا، اس کے بعد توسیع کا عمل، اور یہ غیر معینہ مدت تک جاری ہے، ایسا نہیں ہے کہ اس میں ٹائم فریم ہے، یہ بڑی بات ہے، یہ کم بات نہیں ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ اسی لیے دنیا اس پر، پاکستان پر ابھی بھی نہ صرف ایران، امریکہ، باقی دنیا بھی اس لیے اعتماد کر رہی ہے کہ پاکستان نے کہیں بھی جانبداری کا مظاہرہ اس حوالے سے نہیں کیا۔ پاکستان کا بنیادی بیس یہی ہے کہ اس ایشو کو، جس کی وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ اب جنگ تو اب ہوئی ہے نا، امریکہ ایران کے تضادات، اختلافات، کشیدگی 47 سال ہوئے، اس کی وجہ سے مڈل ایسٹ نے سفر کیا، اس کی وجہ سے اس خطے نے سفر کیا، تجارت کے حوالے سے، کمیونیکیشن کے حوالے سے۔ آپ اب دیکھ رہے ہیں کہ ایک دو چھوٹے چھوٹے جو ڈیسیشنز ہیں
کہ پاکستان نے یہ ڈیسیژن کیا کہ ایران کو جو چیزیں ترسیل ہوں گی جی وہ پاکستان اس کو سہولیات دے گا، پاکستان نے کیا. اور پاکستان نے اپنی جو کچھ گڈز کو چیزیں جو سینٹرل ایشیا کی طرف بھیجنے کا عمل شروع کیا. آپ اندازہ کریں کہ اگر یہ امن ہو جائے، یہ معاہدہ ہو جائے، یہ خطہ کھل جائے تجارت کے حوالے سے، تو یہ بڑی خوشخبری ہے سارے خطے کے لیے. اور یقینی طور پر آپ نے ایک نکتہ جو مینشن کیا کہ اسپوائلرز ہیں وہ ناخوش ہیں، ہمارے خطے میں موجود ہیں، امریکہ کے اتحادی بھی ہیں، لیکن یہ ہے کہ پاکستان کا ایک عزم ہے اس حوالے سے، وہ بڑا مضبوط ہے. یہ صرف جنگ بندی کا نہیں ہے، یہ اس خطے کو جوڑنا بھی ہے، اس کو خوشحالی کی طرف اس کے راستے کھولنا ہے. جب یہ کھل جائیں گے تو یہ وہ جو اسپوائلرز ہیں وہ مزید تنہائی کا شکار ہوں گے. میں سمجھتا ہوں کہ اس کے جو مقاصد ہے وہ ناکام ہوں گے. بالکل ایسی صحیح بات ہے. طارق عزیز صاحب، یقینی طور پہ جو بات کر رہے قربان بلوچ صاحب وہ بالکل سمجھ میں آتی ہے. سب سے بڑی بات جو مجھے اس میں حیرت انگیز طور پہ یہ لگتی ہے، جب جنگ اپنے عروج پر ہو، دونوں فریقین کو اس پر راضی کرنا کہ آپ بیٹھ کے بات تو کریں اور ان کا راضی ہو جانا، یہ بالکل ایک امپاسبلٹیز میں پاکستان نے پاسبل کیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو خطے کے دیگر پلیئرز ہیں، جس میں ہم چین کی بات کرتے ہیں، روس کی بات کرتے ہیں، اور اگر ہم سعودی عرب کی بات کریں، ان کے آپ کو رول ابھی تک جو نظر آئے ہیں اور آنے والے وقت میں معاملے کو سارٹ آؤٹ کرنے کے حوالے سے کتنے امپورٹنٹ نظر آتے ہیں؟ جی بالکل. پہلے بحیثیت پاکستانی میں آپ سب کو ہمیں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ پاکستان نے اس کوششیں کی اور مثبت ہوئیں اور ٹریک پہ جو ہے ٹھیک ٹریک پہ گیا، چیزیں نیگوسیشن کی طرف چل رہی ہیں. تو پہلے تو ہمیں یہ بڑے ہمارے لیے اعزاز کی بات بھی ہے، اور دنیا کے لیے یہ پیغام گیا ہے جو یہ سمجھا جاتا تھا کہ پاکستان میں تو امن ہی نہیں ہے، یہاں تو دہشت گردی ہے، یہاں تو طالبان ہیں، یہاں تو پتہ نہیں یہ سیکورٹی کے ایشوز ہیں. تو وہ پوری دنیا کے بڑی طاقت ہیں، یو ایس سے وہ ان کے نمائندے بھی یہاں آئے اور بیٹھے، ایران کے لوگ بھی آئے. اس کے بعد آپ نے جس کا ذکر کیا تھا کہ 5-6 ممالک کے وزرائے خارجہ کی ایک ہماری کانفرنس بھی ہوئی تھی. جی بالکل، یہاں پر اس کو بھی ہم نے ہوسٹ کیا، جو اس کے مذاکرات کے جو بنیاد کو بنا. تو یہ سب چیزیں پاکستان کے اس کی بڑی کوششیں بھی ہوئیں. اور جب آپ نے کہا کہ ہم دوست ممالک ہیں، چین کا بڑا مثبت کردار رہا اور انہوں نے بڑی کوششیں بھی کی ہیں. پس پردہ ان کی کوششیں سامنے ہیں، کچھ سامنے نہیں ہیں. لیکن یقینی طور پر چین میں اس میں ہمارے ڈپٹی پرائم منسٹر جو ہیں، فارن منسٹر بھی ہیں، تو وہ ان مذاکرات کے بعد چائنا گئے. تو ابھی آصف علی زرداری پریزیڈنٹ صاحب بھی وہاں چائنا گئے ہوئے تھے، اب واپسی کی روانگی ہے ان کی. تو چین کا پاکستان کے ساتھ، باقی دیگر ممالک کے ساتھ بڑا ایکٹیو رول تھا. اور انہوں نے اس جنگ میں بندی میں اگر وہ سامنے مذاکرات تو پاکستان کا رہا تھا، پاکستان کے ساتھ چین رابطے میں تھا، اور چین باقی دیگر ممالک، خطے کے دیگر ممالک سے بھی تھا. اور رشیا کو بھی ہم اس طرح نہیں بھول سکتے. کل بھی دیکھ لیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ اور پوٹن کے درمیان 90 منٹ کی گفتگو، ٹیلی فونک گفتگو ہوئی ہے. تو ایک بڑی پیش رفت ہے. آپ یہ دیکھیں تمام دنیا کے کسی کونے سے دیکھ لیں، امن کی بات کی جا رہی ہے، جنگ بندی کی بات کی جا رہی ہے، اس مسئلے کے حل کے لیے کوشش کی جا رہی ہے. سوائے آپ نے ایک نام لیا اسرائیل کے، شاید وہ نہ چاہتا ہو کہ دنیا میں امن ہو جائے یا اس کا ہو. باقی دنیا میں کسی طرف سے کوئی جنگ بندی کی، جنگ کی آواز کو، لڑائی کی، جھگڑے کی اور اس کو پرولانگ کرنے کی بات نہیں ہے. رشیا ہو، چائنا ہو، موقع پہ انڈیا کو نہیں بھول سکتے نا. ہاں انڈیا اور اسرائیل تو میں سمجھتا ہوں کوئی ایک ہی بات ہے، گٹھ جوڑ ہے، وہ بھی نہیں چاہتے. آپ دیکھیں انڈیا سے کیسے صفحہ ماتم بچی ہوئی ہے، نہ ان کی طرف سے کوئی آواز، نہ اس کو بچاؤ ایسے، نہ اس کو اچھا کہتے ہیں، نہ اس کو کہتے ہیں کہ بیڈ ہے، گڈ ہے. تو ان کی تو صفحہ ماتم میں، اور اب اوپر سے 10 بھائی آنے والا ہے. جی جی بالکل، ان کے دکھ بہت زیادہ ہیں، ان کے دکھ بہت زیادہ ہے. تو وہ تو مطلب کہیں ہے ہی نہیں، ڈپلومیٹک آئسولیشن نظر آ رہی ہے. اب آپ یہ دیکھ لیں، میرے ذہن میں بھی نہیں ہے کہ انڈیا کو ڈسکس کرنے، وہ کہیں ہے ہی نہیں. تو یہ ساری اللہ تعالیٰ کا بڑا شکر ہے کہ پاکستان نے بڑی لیڈ کیا ہے، دنیا کو لیڈ کیا ہے. اور پاکستان اب اس خطے کا جو ہے وہ امن کا پیغمبر ہے. پاکستان اس کو جو ہے یہ سمجھا جاتا ہے کہ پاکستان دوسرا جنیوا بن گیا ہے. بالکل. اچھا قربان بلوچ صاحب، ابھی ہم بات کر رہے تھے چین کے کردار کے حوالے سے. چینی وزیر خارجہ اور جو امریکی وزیر خارجہ ہیں ان کی ٹیلی فونک رابطہ بھی ہوا، جو مشرق وسطیٰ کی صورتحال ہے اس پر تبادلہ خیال بھی کیا گیا. آپ سمجھتے ہیں کہ چین کی انگیجمنٹ ہو یا روس کی انگیجمنٹ یا ان کا جو کردار ہے اس کو فردر متحرک ہونے کی ضرورت ہے اگر اس چیز کو ہم وائنڈ اپ کرنا چاہیں؟ کیونکہ یقینی طور پہ چیزیں نظر تو آ رہی ہیں، لیکن اس کو زیادہ اسٹرانگ بنانے کے لیے، دیرپا بنانے کے لیے، کیونکہ ایران بار بار مستقل جنگ بندی کا تقاضا کر رہا ہے اور وہ چاہتا ہے کہ ایسا نہ ہو کہ پھر ہم پہ جنگ مسلط کر دی جائے، مستقل حل ہو. تو اس میں ان ممالک کا کردار بہت امپورٹنٹ ہے. ننزل خان، اب چین اگر اس کی پالیسی آپ دیکھیں تو وہ کہیں بھی کسی بھی تنازع میں
इतना डायरेक्ट इन्वॉल्व नहीं होता कि उसको उसकी जो अपनी ग्रोथ है, उसकी तजारत है, दुनिया के साथ उसकी जो एक्सपोर्ट है वो मुतासिर हो। वो अपनी मैशत को, अपनी पैदावार को, चीज़ों को मुस्तहकम रखने के लिए वो किसी कन्फ्लिक्ट में जाना चीन कभी गवारा नहीं करता। अमेरिका के साथ उसकी जो चपकलश है वो किसी हवाले से, वो आपने याद है कि अमेरिकी सदर ने उसके जो तजारती टैक्स बढ़ा दिए थे, उन्होंने कहा बढ़ा दी, हम पे क्या फर्क पड़ता है, लेकिन उनको फिर ये वापस लेने पड़े। अभी भी जो नाकाबंदी है ये अमेरिका की तरफ से, मैं समझता हूँ कि वो भी इसी पॉलिसी की कड़ी है कि सदर ट्रंप कुछ न कुछ अपने लोगों के पास लेके जाना चाहते हैं। उन्होंने 50 दिनों में जो जंग हुई उसमें उसको मैं समझता हूँ कि ना दिफाई हवाले से कोई कामयाबी हुई, ना सफारती हवाले से उसको कामयाबी हुई। अगर वो जो पहला मरहला हम मुज़ाकरात की बात कर रहे हैं और दूसरे मरहले की बात कर रहे हैं, जब अब्बास अराग़ची वज़ीर ख़ारजा यहाँ आए थे, तो उस वक्त मैं समझता हूँ कि अगर अमेरिकी क़यादत या टीम्स आती तो उस वक्त अमेरिका के पास, अमेरिकी क़यादत के पास अपने लोगों के पास ले जाने के लिए कुछ भी नहीं था। तो उन्होंने ये नाकाबंदी का अमल शुरू किया ताकि दुनिया पर एक इक़्तिसादी मुआशी प्रेशर पड़े और वो सरगर्म हो जाए। वो ईरान को भी मनाएं और बाकी मुमालिक को मनाएं, जो एक तातुल है वो कड़ी टूटे। तो ये इसीलिए की गई और चीन यकीनी तौर पर पर्दे के पीछे पाकिस्तान के साथ तो मुशावरत में है और पाकिस्तान के साथ मुशावरत में आप समझ सकती हैं कि क्यों है, क्योंकि उसे पता है कि पाकिस्तान एज अ पीस मेडिएटर, उसे पता है कि चीजें किस तरह कन्वे ईरान को करनी है, ईरान के साथ उसके तजारत और ईरान के साथ उसके डायरेक्ट भी एक जो रवाबित हैं, तो ये चीजें मैं समझता हूँ कि उसके असरात आके चलकर जरूर। और कुर्बान भुट्टो साहब, ये जो मिड टर्म इलेक्शन की अभी बात की है तारिक अजीज साहब ने, ये कितना इंपॉर्टेंट एलिमेंट है, कितना इंपॉर्टेंट फैक्टर है? क्योंकि अभी अमरीकी सदर के हवाले से बात करें तो मिड टर्म इलेक्शन भी आ रहे हैं, तो यकीनी तौर पर उनकी ख्वाहिश होगी कि चीज़ें वक्त से पहले वाइंड अप हो जाएं। अवामी जो एक गम गुस्सा है वहाँ पर हमें बहरहाल नज़र तो आ रहा है, बात भी हो रही है इस पर। जी मुझसे ही बात, जी आप इस बात करें। जी मैं समझता हूँ कि बिल्कुल ये चीज़ आगे चल के होनी है और ये मैं समझता हूँ कि आज जो डेवलपमेंट हुई है मैं उससे पुरुम्मीद हूँ कि इसी से जो रास्ता निकलेगा तो वो सबके लिए रास्ता होगा, वो ईरान के लिए भी होगा तो वो अमेरिका के लिए भी होगा। आने वाले दिनों में अमेरिका में जो इंतखाबात हैं, पॉलिटिकल इश्यूज हैं, ये सिर्फ अमेरिका के लिए पॉलिटिकल मसाला नहीं है, ये उसके इत्तेहादी इजराइल के लिए, उसके वज़ीर-ए-आज़म के लिए भी इशू है पॉलिटिकल, क्योंकि वहाँ जो दो साबिक वज़ीर-ए-आज़म जो सरगर्म हुए हैं नेतन्याहू के खिलाफ, तो वो भी उसे भी पता है कि जब ये जंग थमेगी, ये सुलह होगी और उसके बाद तो अपने लोगों के पास जाके हिसाब देना पड़ेगा कि क्या खोया क्या पाया। तो ये सदर ट्रंप को भी पता है, ये नेतन्याहू को पता है, लेकिन उसके बावजूद जो पाकिस्तान और चीन और ये दुनिया के मुमालिक जो किरदार अदा कर रहे हैं अमन के लिए, मैं तो समझता हूँ कि इस इशू पर जो मिडिल ईस्ट के मुमालिक ने, खास करके सऊदी अरब ने जो किरदार अदा किया तहम्मुल का और बुर्दबारी का और ईरान के साथ रवाबत बहाल करना, सफारतकारी को बहाल करना, तो ये कमाल की चीज़ें हुई हैं। ये पाकिस्तान के किसी कोशिशों के बगैर ये मुमकिन नहीं था, ये पाकिस्तान की कोशिशों की वजह से ही हुआ, नहीं तो ये इम्कान तो ये थे, खतरात तो ये थे कि जब ईरान ने सऊदी अरब या मुख्तलिफ ममालिक की जहाँ अमेरिकी तनसीबात को निशाना बनाया तो खतरा तो ये था कि ये मुल्क आपस में लड़ पड़ेंगे, लेकिन ये अगर नहीं हुआ, किसी ने बर्दाश्त किया, तो इसकी वजह बुनियाद पाकिस्तान ने फराहम की और ये पाकिस्तान की कोशिशों के तो फेल हुआ है। बिल्कुल, और इस आग को भी सुलगने से पाकिस्तान ने ही बचाया है। तारिक अजीज साहब, इम्पॉर्टेंटली अगर आप जो फर्दर कुछ आने वाले वीक्स हैं उनमें आप क्या सिचुएशन डेवलप होती हुई देख रहे हैं? क्या हम ये अस्यूम कर सकते हैं, क्या ये हम सोच सकते हैं कि ये मुस्तकिल जंग बंदी हो जाएगी, मुआहिदा तय हो जाएगा, या आपको लगता है कि ये कहना कबल वक्त होगा? जी बिल्कुल, मैं ये समझता हूँ कि बिल्कुल जंग नहीं होगी। अब ये तय हो गया कि जंग नहीं होगी। अब इसको वाइंड अप कैसे करना है, मुआहदा क्या तय पाता है, यूएसए की कितनी कंडीशन हैं जो ईरान के लिए काबिल कबूल हैं, ईरान की कितनी जो आज जो उन्होंने ख़त लिखा, मसौदा दिया, वो हम भेजा गया, उनको कितनी कबूल हैं, ये चीज़ें वक्त ले सकती हैं, इतना आसानी से नहीं होगा। 6 माह तक ये मामला जा सकता है, 3 माह तक जा सकता है, 6 माह तक जा सकता है, लेकिन एक बात दोनों फरीकैन और पूरी दुनिया में तय हो गई है, और पाकिस्तान जिसका सालिस भी है,
کہ آپس میں یہ دونوں ممالک آمنے سامنے آگے جنگ اور تباہی اور وہ جو خون خرابہ قتل و غارت اس طرح سے کچھ بھی نہیں ہونا. آپ چیزیں امن کی طرف جانی ہے. یقینی طور پہ جو آپ کا سوال ہے میں بڑا امید رکھتا ہوں کہ آنے والے دنوں میں یہ پیش رفت اچھی پیش رفت ہوگی, چیزیں ٹھیک ہوگی, چیزیں آگے بڑھیں گی, مثبت چیزیں آئیں گی, اس کے مثبت نتائج آئیں گے. اور چونکہ سب کی نیت, ایک کہتے ہیں نیتوں کا جو عمل کا بدار نیتوں کے اوپر ہے پاکستان کی نیت جو سالس ہے, ہم سالس ہیں, فیسیلیٹیٹر ہیں, سہولت کار ہیں, ہم بڑی نیک نیتی کے ساتھ چلے ہیں. جیسا کہ انہوں نے کہا کہ سعودی عرب دیکھیں ان کے اوپر اٹیک بھی کیا گیا, تمام ایک ان کے بیکورڈ ہوئے, لیکن انہوں نے بھی اشتعال انگیزی کہیں نہیں کی. تو سب لوگوں نے بڑے تحمل سے اس چیز کو لے کے چل رہے ہیں تاکہ ہم کسی نتیجے پہ پہنچ سکیں, اور یقینی طور پہ اس کا نتیجہ نکلے گا جو بڑا مثبت ہوگا اور جنگ انشاءاللہ نہیں ہوگی. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ طارق عزیز صاحب, قربان بلوچ صاحب آپ ہمارے ساتھ رہے, طارق بٹ صاحب آپ ہمارے ساتھ رہے, آپ سب مہمانوں کا بہت شکریہ. یقینی طور پہ ناظرین, پاکستان ڈے فرسٹ جب سے یہ جنگ شروع ہوئی پاکستان یہ کہتا آیا ہے مکالمہ مکالمہ مکالمہ, ڈائیلاگ, سفارت کاری, اور پاکستان اس بات پہ یقین رکھتا ہے کہ امن کا راستہ جو ہے وہ صرف اور صرف مکالمے سے اور بات چیت سے اور کامیاب سفارت کاری سے ہی ممکن ہے. اور پاکستان نے اس کو گزرتے وقت کے ساتھ نہ صرف ثابت کیا بلکہ پوری دنیا کو ایک ہی پیج پر لے کر آیا, اور آج پوری دنیا پاکستان کے کردار کی نہ صرف معترف ہے بلکہ پاکستان کو ایک پیس اسٹیبلائزر کے طور پہ بھی جانا جاتا ہے اور مانا بھی جاتا ہے. یقینی طور پہ پاکستان کی جو کاوشیں ہیں وہ ہمیں آنے والے وقت میں رنگ لاتی ہوئی نظر آئیں گی. اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. ناظر خان کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان. درست ہر وقت بر وقت.